جی السلام علیکم. سب سے پہلے میں تمام ڈاکٹرز بھائیوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور سلوٹ پیش کرتا ہوں ڈاکٹرز کو، نرسز کو، اور پنجاب پولیس کو، اور پاک آرمی کو، کہ جس کے اندر پاکستان آرمی نے بہت اچھا کردار ادا کیا. سب سے زیادہ ڈاکٹرز نے اس کے اندر کردار ادا کیا. پاکستان زندہ باد. پاکستان کے ڈاکٹرز کو اس مشکل گھڑی میں اپنی جان کو خطرہ میں ڈال کر ہم عوام کی خدمت کر رہے ہیں. السلام علیکم. پاکستان کے ڈاکٹروں کو میری طرف سے سلام. آپ اس مشکل گھڑی میں اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال کر ہماری کیئر کر رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ. پاکستان کے تمام ڈاکٹرز کو میرا سلام جو اس مشکل گھڑی میں اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر ہم عوام کی خدمت کر رہے ہیں. السلام علیکم. پاکستانی ڈاکٹر فرنٹ لائن پیرا میڈیکل اسٹاف کو سلام پیش کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد. پاکستان کے تمام ڈاکٹرز کو میرا سلام جو اس مشکل گھڑی میں اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر ہم عوام کی خدمت کر رہے ہیں. السلام علیکم.